بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آپ دیکھ رہے ہیں حکمت 892 ٹی وی چینل. حکیم ماسٹر محمد اسلام ملک آپ کی خدمت میں حاضر ہے. دوستو, آج میں آپ کو ایک ایسا نسخہ بتا رہا ہوں جو قوت مردانہ کے لیے ایک لاجواب چیز ہے. مردانہ طاقت اتنی کہ ایک رات میں 50 مرتبہ مباشرت کر سکتے ہیں, وہ بھی صرف ایک بوٹی کے استعمال سے. آپ کا اپنا چینل حکمت ٹی وی. دوستو, اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ایسی ایسی جڑی بوٹیاں پیدا کی ہیں, ایسی ایسی نباتات کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے. دوستو, وہ حیرت انگیز بوٹی آپ کے سامنے حاضر کر رہا ہوں جس کے استعمال سے آپ ایک ہی رات میں انشاءاللہ 50 مرتبہ مباشرت کر سکتے ہیں. 100% گارنٹی. مقدار خوراک 5 گرام یا پھر چائے والی چمچ. دودھ کے ساتھ کھانا. دوستو, یہ دوا آپ نے شام کو سورج غروب ہونے کے بعد کھانی ہے. سورج کی روشنی کی موجودگی میں اس دوا کا استعمال مت کرنا. اس دوا کا استعمال 50 دن ہے, اس دوران مباشرت ہرگز نہیں کرنا. دوستو, آپ انصاری کی دکان سے ایک پاؤ یا حسب ضرورت اجوائن دیسی کے نام سے آپ کو بآسانی مل جائے گی. دیسی اجوائن لے کے آ جائیں. بس یہ ایک ہی دوا ہے, ایک ہی چیز ہے جو کہ بآسانی آپ کو پنساری کی دکان سے مل جائے گی. دوستو, ایک ضروری ہدایت وہ یہ ہے کہ اجوائن دیسی کے تخم یعنی کہ بیج سالم یعنی کہ ثابت ہی استعمال کرنے ہیں جو قوت مردانے کے لیے فائدہ مند ہوں گے. نمبر 2, اگر دیسی اجوائن کو کوٹ پیس کر صفو بنا کر استعمال کریں گے تو وہ صرف معدے کی خرابی کو دور کر سکتے ہیں. پھر یہ دوا مردانہ قوت کو فائدہ مند نہیں ہوں گی. بس یہی اس میں راز ہے. دوستو, ایسے ایسے عجیب و غریب نسخے آپ کو حکمت ٹی وی چینل پر ہی مل سکتے ہیں. آپ میری حوصلہ افزائی کے لیے میرے چینل حکمت ٹی وی کو سبسکرائب کریں, لائک کریں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں تک ضرور شیئر کریں. اس چینل کو چلانے کا میرا مقصد صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے خلق خدا کی خدمت کرنا ہے. آپ بھی اس نیک کام میں حصہ لیجیے اور نیکیوں کے حقدار بنیں. دوستو, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. دوستو, اگر آپ نے اس نسخے کے بارے میں مزید کچھ پوچھنا ہو تو یہ میرا نمبر ہے. میں ہر وقت آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہوں. اور ایک ضروری بات, میرا کوئی مطلب نہیں ہے اگر کوئی میرے نام سے دوا فروخت کرے تو وہ دوا مت لینا. اللہ حافظ.